بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹی جے سپیکس کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین محترم، جب آپ ایک نیا گھر خریدتے ہو تو آپ کو اس گھر کی تاریخ کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ کئی بار ہم کو کچھ گھر بہت سستے میں مل جاتے ہیں اور اسی سستے کے چکر میں ہم اس کی جانچ پڑتال کرنا بھول جاتے ہیں۔ ایسا ہی گھر ملا لوٹن انگلینڈ کے رہنے والے سائمن کو، اور جلد ہی اس کے گھر کی رجسٹری کا کام بھی ہو گیا۔ مگر اس بات پر سائمن کو کبھی شک ہی نہیں ہوا کہ اتنی جلدی گھر کی رجسٹری کا کام کیوں ہوا۔ دوستو، سائمن نے ایک ہفتے کے اندر ہی اپنا سامان اکٹھا کیا اور اس نئے گھر میں رات گزارنے کے لیے آ گیا۔ سارا سامان سیٹ کرنے کے بعد وہ رات کو سونے کی تیاری کرنے لگا۔ اسی دوران سائمن آفس جانے کا قریبی راستہ بھی سوچ رہا تھا، لیکن تبھی وہ ہوا جو اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ بستر پر لیٹے ہوئے سائمن کو عجیب آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ پہلے تو سائمن نے سب کچھ اگنور کیا، مگر جب آوازیں مسلسل جاری رہی تو سائمن پریشان ہو گیا۔ اس کو محسوس ہو رہا تھا کہ آوازیں گھر کے نیچے یا گھر کے سین سے آ رہی ہیں۔ اب ایسے حالات میں کوئی شخص سو نہیں سکتا، وہ بھی نئے گھر میں پہلی رات ہو تو۔ آوازیں بھی ایسی تھی جیسے کوئی کچھ گھسیٹ رہا ہو۔ وہ اٹھا اور کھڑکی سے باہر دیکھا، مگر کچھ بھی نظر نہ آیا تو سب کچھ اگنور کر کے واپس سو گیا۔ صبح اٹھ کر آفس کے لیے تیاری کی، لیکن جب گاڑی سٹارٹ کر کے چلانے کی کوشش کی تو وہ اپنی جگہ سے حرکت ہی نہیں کر رہی تھی۔ گاڑی سے نکل کر سائمن نے نیچے دیکھا تو گاڑی کے ٹائروں سے نیچے زمین دنس رہی تھی، مگر جب گاڑی کھڑی کی تھی تو اس وقت جگہ بالکل ہموار تھی۔ فوراً سائمن نے گاڑی کو اس جگہ سے ہٹایا۔ وہ جگہ نیچے کی طرف دنسی ہی جا رہی تھی۔ دوستو، زمین کے اس حصے سے اب کچھ انجانے راز باہر کو آنے تھے۔ سائمن کو بس اتنا معلوم تھا کہ اس کا گھر 1970 کو بنایا گیا تھا اور اس میں ایک بزرگ میاں بیوی رہتے تھے، لیکن یہ تو وہ تھا جو ساری دنیا جانتی تھی۔ سائمن نے یہ سب کچھ سوچنے کے بعد کھدائی شروع کر دی۔ نرم مٹی کی وجہ سے جلدی وہ نیچے تک پہنچ گیا۔ تبھی اس کو سامنے ایک دانت کا ٹکڑا نظر آیا۔ وہ ڈر گیا کہ کہیں یہ کوئی سنک ہول نہ ہو اور اس میں میرا سارا گھر گر نہ جائے۔ اس نے اپنے باپ کو کال کر کے بلایا، وہ بھی آ گیا تو دونوں نے کھدائی جاری رکھی۔ تبھی ان کو پتہ چلا کہ یہ دانت تو محض ایک دروازہ تھا۔ اس کو کھول کر دیکھا تو نیچے ایک تہہ خانہ نظر آنے لگا، جہاں نیچے جانے کے لیے ایک سیڑھی لگی ہوئی تھی جو پوری طرح زنگ آلود تھی۔ وہ ڈر رہے تھے کہ نیچے کیا ہوگا۔ ان کے ذہن میں عجیب و غریب خیالات آ رہے تھے۔ دوستو، سائمن کو گھر خریدنے سے پہلے یہ معلوم تھا کہ اس جگہ گھر بنانے سے پہلے صرف لمبے کھیت ہوا کرتے تھے۔ اس نے ہمت باندھی اور نیچے جانا شروع ہو گیا۔ وہ موبائل کی ٹارچ سے نیچے تک پہنچا تو صرف اسے 2 کمرے ہی نظر آئے۔ لیکن پہلے میں آپ کو اس گھر کی تاریخ کے بارے میں بتاتا چلوں۔ سائمن نے یہ گھر $5000 میں خریدا تھا اور اس سے پہلے یہ زمین کسی اور کام کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ یہ بھی حقیقت تھی کہ جس بوڑھے شخص نے یہ گھر بیچا تھا اس نے سب سے پہلے اس جگہ گھر بنایا تھا، مگر اس نے گھر کے نیچے موجود رازوں کے بارے میں کسی کو نہیں بتایا۔ سائمن اور اس کا باپ مزید آگے جانے کے بجائے باہر آ گئے اور اس جگہ کی تاریخی حیثیت تلاش کی۔ ان کو پتہ چلا کہ یہ جگہ ایئر ریڈ شیلٹر ہوا کرتی تھی، یعنی فضائی حملوں سے بچنے کی پناہ گاہ، اور ایسے کئی شیلٹرز دوسری جنگ عظیم کے دوران برطانیہ میں بنائے گئے تھے۔ دوستو، دراصل ایک شخص جس کا نام سر جان اینڈرسن تھا، جس کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ عام شہریوں کو جنگ کے دوران بچانا ہے، کیونکہ کہیں سے بھی ہوائی حملہ ہو سکتا تھا اور کہیں سے بم گر سکتا تھا۔ اور اسی دوران اس شخص نے ایک کمال کا آئیڈیا دیا، جس کے تحت سستے اور محفوظ ترین شیلٹر بنائے گئے جس کے اندر لوگ آسانی سے چھپ سکتے تھے۔ اس وقت کے شیلٹر ہلکی دھاتوں سے بنائے گئے تھے اور ایسے 2 لاکھ کے قریب شیلٹر برطانیہ میں اس وقت بنائے گئے تھے۔ مگر سائمن کے باپ نے کہا کہ یہ شیلٹر اینڈرسن کے بنائے ہوئے شیلٹروں سے کافی مختلف تھا، لیکن یہ بھی 1939 کی دہائی میں ہی بنایا گیا، کیونکہ اس وقت لوٹن کے آس پاس بہت زیادہ بمباری ہوئی تھی، جس سے بچنے کے لیے لوگوں نے اپنی مدد آپ وہاں شیلٹر بنائے تھے۔ مگر یہ دونوں باپ بیٹا جب واپس نیچے پہنچے تو ان کو تاریخ کے کچھ بھیانک راز ملے۔ وہاں ایک اخبار ملا جس پر لکھا ہوا تھا، لوٹن ایئرپورٹ دس از دا اینڈ۔ وہاں اس زمانے کے برتن بھی ملے، اس کے علاوہ خوراک اور پانی بھی ملا، جو اس وقت انہوں نے مجبوری میں سنبھال کر رکھا، کیونکہ جب لوگ شیلٹر میں جاتے تھے تو ان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا تھا کہ کب واپس باہر آنا ہے۔ سائمن نے کہا کہ میں یہ شیلٹر سنبھال کر رکھوں گا اور آنے والی نسلوں کو اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ تو دوستو، تاریخ بہت بھیانک گزری ہے،
لوگوں نے اپنی جان بچانے کے لیے کیسے کیسے حالات دیکھے اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے آزاد اور پرفضا ریاستیں بنائیں۔ بے شک ہم مسلمان اپنے آباء و اجداد کی قربانیوں کو بلا چکے ہیں، مگر انگریز آج بھی اپنے بزرگوں کی استعمال شدہ چیزوں کو تلاش کرتے ہیں اور آنے والی نسلوں کو سبق دینے کے لیے سنبھال کر رکھتے ہیں۔ ان کو بتاتے ہیں کہ آزادی کیسے حاصل کی جاتی ہے، مگر ہم لوگ تاریخ کے کس موڑ پر کھڑے ہیں یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اسی وجہ سے مسلمان تنزلی کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو ناظرین محترم، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ حسب روایت نئے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن تسلسل و تواتر کے ساتھ اب تک پہنچتا رہے۔ تب تک فی امان اللہ۔